aquele padre. پوری بڑے سے لے کے چھوٹے سے پوری پیڑھیاں یہاں پہ جمع ہیں
اور ذکر امام بھی کیا جا رہا ہے, اور کس انداز میں بھی جو ہے جو روایتی انداز ہیں وہ یوں ہی زندہ رہتے ہیں. یہ مرثیہ گوئی, مرثیہ نگاری, مرثیہ کو پڑھنا, یہ سلسلے جو ہیں بہت کم ہوتے جا رہے ہیں. مولا سلامت رکھے آپ صاحبان کو, کس کو آپ نے اجاگر رکھا ہوا ہے, اور سلطان بھائی جیسی شخصیات کو آپ بلاتے ہیں تو بہرحال ہمیں موقع مل جاتا ہے سننے کا, پڑھانے کا. یہ پہلی مرتبہ یہاں میں مختصر ابھی پڑھا, آپ نے جو ہے وہ اشارہ کیا کہ یہ بہت مشہور اور معروف حدیث ہے, روایت ہے, تو اس کے حوالے سے امام حسین علیہ السلام کا وہ نام ہے مقدس جو ہمیں یہاں سبمٹ کر لیا تھا. تو چند اشعار آپ فضائل کے امام علی مقام کے حوالے سے آپ سماعت فرمائیں, اس کے بعد پھر اس پہ جو ہے مصاحب کے چند اشعار. درود پڑھ دیجیے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. حکم سارا خبر جو ہم نے سوچا تھا اس سے الگ, مگر یہ بھی واقعی بالکل بلکہ ہر ایک ہر کلام جو ہے اس میں اپنی خاصیت ہوتی ہے. اور میں سوچا تو تھا اس حوالے سے بھی, کیونکہ سطر بھائی بھی ہوں گے تو جو ہے وہ شاید ان شاء اللہ یہ محنت تو کسی اور کی ہے, میں آپ تک بس پہنچا رہا ہوں. بسم اللہ, آپ سے دعا لینے کے لیے ان شاء اللہ ضرور پڑی بات کر رہا ہوں. فضائل میں ہی مسائل ہوتا ہے, تو یہ آپ چند اس کے اشعار آپ سماعت فرمائیے ان شاء اللہ. دعا دیجیے گا اگر حاصل ہو. گل چراغوں میں جہاں نور کا بازار بھائی خاص آپ سے
فرض کردار تھی پیاسوں کے فسانے میں فرات، فرض کردار تھی پیاسوں کے فسانے جو مرکزی کردار لگا، فرض کردار تھی پیاسوں کے فساد پیاسوں کے فسانے میں فرات ہے، ایک مشکیدہ جو مرکزی کردار لگا. جس کو نادان سمجھتے تھے سبھی تیر و کمان، جس کو نادان سمجھتے تھے سبھی آیا تو وہی ہے حیدر لگا، آیا تو وہی حیدر لگا. لکھ دیا ماتھے پہ سجاد شفا کی خاطر، لکھ دیا ماتھے پہ دین اسلام جو شبیر کو بیمار لگا، دین اسلام جو شبیر کو بیمار لگا. ایک فن انتخاب ہے، اس کا ثواب اصل میں ہو جاتا ہے. السلام علیکم. میں نے کہا ہم سنا دیے دور پڑے بابا اللہ چادر ہے نا بھائی.
کوئی
جاوید بڑا درد بھرا تیرا سخن ہے شبیر سا درود بنو